سمیع کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل. جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج شارٹ کلپ گیت کی فرمائش ہے جی 1 2 3, تو اس گیت میں میرا ساتھ دیں گے طبلے پر غلام اور ہارمونیم ماسٹر عرفان صاحب. تو اس گیت کا شارٹ کلپ تھوڑا سا سنیں, اس کے بعد یہ گیت میں آپ کو شارٹ کلپ میں سناؤں گا فلوٹ پر. شکریہ, سنیں یاد کر لیں.